بھی رہیں گا اس معاملے میں۔ سب سے پہلا کام چھینک اور الحمدللہ کہا، اور اس کے جواب میں یرحمک اللہ، ٹھیک ہے، کہ اللہ تم پر رحم کرے۔ اور یہی تعلیمات اسلام ہم کو دیتا ہے، جب بھی چھینک آئے الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اور چھینک وہ عمل ہے جو لیا جا سکتا ہے اور لینا چاہیے، سائنٹیفکلی بھی چھینک لینا چاہیے، اس لیے کہ بہت سارے جراثیم وغیرہ ناک کے ذریعے نکل جاتے ہیں، اور جمائی کو لینے سے منع کیا گیا ہے۔ لیکن کتنی عجیب بات ہے، آج ہم لوگ جمائی بالکل ایک دم منہ کھول کھول کے لیتے ہیں اور چھینک کو روک دیتے ہیں، کہ تو چھینک ایٹیکیٹ کے خلاف ہے، اور جمائی لینے سے باس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں بہت تھک گیا نوکری، اب ٹائم ہوگا جانے کا۔ حدیث میں منع ہے، جمائی کو روکو، جتنی یوننگ روکو روکو روکو، کیونکہ ابن آدم جو کرتا ہے منہ کھول کے تو شیطان ہنستا ہے اور سستی ڈال دیتا ہے، سستی۔ تو جمائی نہیں لینا، ہم سمجھتے ہیں سستی آئی تو جمائی آتی، نہیں، جمائی لینے سے سستی آتی، تو جمائی سستی سے نہیں آتی، جمائی لینے سے سستی آتی۔ حدیث میں شیطان کیا کرتا، سستی ڈالتا، لو جمائی، سستی لو۔ چھینک لینا چاہیے، اس کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے، سننے والا یرحمک اللہ کہے۔ پھر حدیث میں تو آتا ہے کہ جس نے چھینک لی وہ اس کو اور جواب دے، یہدیک اللہ ویصلح بالکم، اللہ تجھے ہدایت دے، تیرے معاملات کی اصلاح کرے، اتنا سب آتا ہے۔ اور چھینک کا جواب دینا واجب ہے، لیکن ہم لوگ نہیں کرتے۔ اور آدم علیہ السلام کا پہلا عمل